بہت ہی خطرناک سیلاب آیا، اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ آج رات کو راجوری میں بہت ہی خطرناک سیلاب آیا، فلیش فلڈ آیا، جس سے یہاں کافی زیادہ نقصان ہوا۔ خاص کر جو بس اسٹینڈ ایریا ہے وہاں پہ بہت ہی زیادہ نقصان ہوا، گاڑیوں کو کافی زیادہ نقصان ہوا۔ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ حالانکہ اس پہ چیف منسٹر عمر عبداللہ صاحب نے بھی ٹویٹ کیا ہے، پوسٹ کیا ہے، جہاں پر انہوں نے لکھا ہے کہ ہم راجوری کی جو سچویشن ابھی چل رہی ہے ہم اس کو مانیٹر کر رہے ہیں، اور ہمیں اس سیلاب سے جو نقصان ہوا ہے اس پہ ہمیں کافی دکھ ہے، اور ہم اتھارٹی سے آفیشیل سے بالکل ٹچ میں ہیں، اور پوری سچویشن کو جو ہے مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک آفت ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اس سے نجات دے، اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت کرے۔ کافی خطرناک یہ فلیش فلڈ آیا ہے آج رات راجوری میں۔ یہاں پہ گاڑیوں کے ساتھ ساتھ یا بس اڈے کے ساتھ ساتھ اور اس کے علاوہ جو باقی مکانات ہیں، بلڈنگز ہیں، ان کو بھی اس سے کافی زیادہ نقصان ہوا ہے۔ بہرحال یہ قدرتی آفت ہے، اس کے سامنے انسان بہرحال بے بس ہے۔ ہم بس دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہر ایک کی اس قدرتی آفت سے حفاظت فرمائے۔ بہرحال کچھ دنوں کے لیے پیشن گوئی ہے کہ کہیں کہیں پر تیز بارش ہو سکتی ہے یا فلیش فلڈ آ سکتے ہیں، تو سبھی لوگوں کو ان دنوں جو ہے احتیاط کرنے کی بہت ہی زیادہ ضرورت ہے۔ خاص کر جو ندی نالوں کے قریب رہتے ہیں، جو دریاؤں کے قریب رہتے ہیں، ان کو اور زیادہ جو ہے احتیاط کرنے کی ضرورت ہے۔ تو اسی کے ساتھ میں ویڈیو کرتا ہوں اینڈ۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پر اپنا رحم فرمائے۔ السلام علیکم۔